جب پدرانہ نظام مضبوط ہو تو مادرانہ نظام بڑی چالاکی سے مسکین بن کر وقت کا انتظار کرتا ہے. یہ اچھی طرح سن لو. جو بڑے کڑے ماں باپ ہوتے ہیں جن کے باپ بڑے زوراور اپنے آپ کو کیا کچھ نہیں سمجھتے, بیویوں کو انسلٹ کرتے ہیں, بچوں کو مار پیٹ کرتے ہیں, وہ سارے چپکے سے سنتے رہتے ہیں. پھر جب بڑھاپا آتا ہے, عرض عمر کو پہنچتا ہے, لڑکے جوان ہو گئے, ماں کی پٹی پوری پڑھ لی انہوں نے, اب اس باپ کو جوتیاں پڑھنی شروع ہو جاتی ہیں. یہ پدرانہ اور مادرانہ نظام کی جنگ ہے جسے آپ بے انصافی پہ مشتمل سمجھتے ہو, مگر اللہ کے ہاں ایسا نہیں ہوتا. جب اس خاتون نے مجھ سے پوچھا کہ پروفیسر صاحب کون غالب ہے, مرد یا عورت, تو میں نے کہا مجھے یہ تو نہیں پتا, مگر اتنا ضرور پتا ہے کہ اگر مرد خاوند کے حق میں وہ کرے جو اس کو اللہ نے کہا ہے, اور مرد عورت کے حق میں وہ کرے جو اس کو اللہ نے کہا ہے, تو زندگی بھر کبھی تصادم پیدا نہیں